अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको बुशरा मानेका और इमरान खान के दरमियान होने वाले रिश्ते के मुतल्लक मुकम्मल मालूमात दूंगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपको इन दोनों के मुतल्लक किसी किस्म की सर्च करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इस वीडियो में सारी मालूमात है। मैं ये भी बताऊंगा कि खावर फरीद मानेका कौन है। तो दोस्तों आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। वीडियो को पूरा देखिएगा। सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं खावर फरीद मानेका के ये कौन है, उसके बाद इनकी आगे सारी मैं आपको डिटेल बताता हूँ। तो आइए चलते हैं वीडियो की तरफ। खावर फरीद मानेका कस्टम डिपार्टमेंट के आला अफसर हैं। ये पाक पतन की मानका फैमिली से ताल्लुक़ रखते हैं। ये लोग बाबा फरीद गंज शकर के मुरीद हैं। खावर फरीद के वालिद गुलाम मोहम्मद मानेका सियासतदान थे। ये बेनज़ीर भुट्टो के दौर में वफाकी वज़ीर रहे। ये 2011 के आखिर में इंतकाल कर गए। खावर फरीद के भाई अहमद रज़ा मानेका ने 2013 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर NA 165 से इलेक्शन लड़ा। खावर फरीद आला तलीमी याफ्ता हैं। ये एचिसन के तालिब इल्म भी रहे हैं और ये अमेरिका में भी पढ़ते रहे हैं। ये अमेरिका में स्पोर्ट्स कार टाइप रेसर तालिब इल्म थे। ये पाकिस्तान वापस आए। 1983 में CSS किया और कस्टम डिपार्टमेंट ज्वाइन कर लिया। ये इस वक्त ग्रेड 21 के अफसर हैं। इनकी शादी उकाड़ा के वट्टू ख़ानदान में हुई। बुशरा रियाज दीपालपुर के गांव को 21 से ताल्लुक़ रखती हैं। अल्लाह ताला ने इन्हें 5 बच्चों से नवाजा। 3 बेटियां और 2 बेटे हैं। 2 बेटियों की शादी हो चुकी है और ये बच्चों की माएँ हैं। एक बेटी पंजाब के वज़ीर अता मानेका की बहू है और बेटा इब्राहिम मानेका और मूसा मानेका फ़ॉरेन क्वालिफाइड हैं। खावर फरीद मानेका की शख्सियत 2 हिस्सों में तकसीम है। ये कस्टम ऑफिसर हैं और ये सूफ़ी मनश हैं। कस्टम ऑफिसर की हैसियत से इनका माजी अच्छा नहीं था। ये लाहौर, सियालकोट, मुल्तान, कराची, इस्लामाबाद में तैनात रहे, लेकिन गलत शोहरत की वजह से ज़्यादा अरसा अहम पोजीशनों पर नहीं टिक सके। ये जहां भी रहे, जूनियर अमले ने इन पर करप्शन का इल्ज़ाम लगाया। ये कलेक्शन और स्पीड मनी से ना सिर्फ अपना हिस्सा वसूल करते थे, बल्कि ये अपने हिस्से से ज़्यादा भी ले जाते थे। ये गिफ्ट वसूल करने में भी बदनाम थे। ये मुल्तान में थे तो रेहान खान नाम का एक क्लियरेंस एजेंट मुलाकात के लिए आया। इसने क्लाइव पर रोलेक्स घड़ी बांध रखी थी। इन्हें घड़ी पसंद आ गई। वो बेचारा गिफ्ट देने पर मजबूर हो गया। ये वाक़या पूरे डिपार्टमेंट में मशहूर हुआ और इसके बाद हर मुलाकाती अपनी अपनी कीमती शाह गाड़ी में रखकर इनसे मुलाकात के लिए जाता। ये बाज़ DG ट्रांजिट ट्रेड बने। ये इनके कैरियर की शानदार तरीन पोस्ट थी, लेकिन ये शिकायत की वजह से हटा दिया गया और 2015 के प्रमोशन बोर्ड में इनकी प्रमोशन भी ना हो सकी। वज़ीर आज़म शाहिद खान अब्बासी ने बाज़ाद सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर तमाम अफसरों को प्रमोट कर दिया। यूँ ये 21वें ग्रेड के पहुँच गए, लेकिन ये माजी की बातें हैं। ये बदतरीज ठीक होते चले गए। ये आजकल अच्छी और साफ़ सुथरी शोहरत के हासिल हैं। खावर फरीद मानेका की शख्सियत का दूसरा पहलू रूहानियत है। इमरान खान की आमद के बाद दोनों मियाँ बीवी के दरमियान दूरी पैदा होने लगी। खावर फरीद मानेका इस दूरी को रूहानी और कुदरत का इशारा करार देते हैं। जुलाई 2016 में ये खबरें भी गर्दिश करने लगी कि इमरान खान ने बुशरा बीबी की बहन मरियम मानेका के साथ तीसरी शादी कर ली है। ताहम मानेका फैमिली और PTI ने इन खबरों की तरतीब कर दी। इमरान खान बुशरा बीबी की रूहानियत के कितने कायल हैं, आप इसकी मिसाल आयशा गुलालाई की वाक़ये से लगा लीजिए। आयशा गुलालाई ने 1 अगस्त 2017 को इमरान खान पर हरासा करने का इल्ज़ाम लगाया। इमरान खान इल्ज़ाम के फ़ौरन बाद 3 अगस्त को बुशरा बीबी के साथ पाक पतन गए और मज़ार शरीफ पर सलाम किया। बुशरा बीबी ने खान साहब को तसल्ली भी दी और यह यकीन भी दिलाया आप इस बहरान से साफ निकल जाएंगे। इमरान खान का ख्याल था हुकूमत ये इशू उछालेगी।
ان پر کیس بنے گا اور حکومت انہیں صادق اور امین نہیں رہنے دے گی۔ لیکن پیرنی کی بات درست اور خان صاحب کا خدشہ غلط ثابت ہوا۔ یہ ایشو آہستہ آہستہ دب گیا۔ یہ روحانی سلسلہ چلتا رہا، لیکن اس دوران میاں بیوی کے تعلقات خراب سے خراب تر ہوتے گئے، یہاں تک کہ بیوی نے خاوند سے طلاق مانگ لی۔ طلاق کے سلسلے میں دو اطلاعات ہیں۔ پہلی اطلاع، بشریٰ مانکا نے خاور فرید کو بتایا، مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوئی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے حکم دیا تم خاوند سے طلاق لے کر عمران خان کے ساتھ شادی کر لو۔ شادی کے بعد عمران خان کے راستے کی تمام رکاوٹیں دور ہو جائیں گی، یہ وزیر اعظم بن جائیں گے اور پاکستان کا سنہرا دور شروع ہو جائے گا۔ اور خاوند نے پاکستان کے سنہرے دور کے لیے اپنی 30 سالہ رفاقت توڑ دی۔ بیگم بشریٰ مانکا دوبارہ بشریٰ ریاض بٹو بن گئیں۔ یہ لاہور شفٹ ہوئیں اور والدہ کے ساتھ رہنے لگیں۔ عدت پوری ہوئی اور عمران خان نے انہیں رشتہ بھجوا دیا۔ دوسری اطلاع کے مطابق بشریٰ مانکا نے خاور فرید سے خلا لی، عدت پوری کی اور 1 جنوری 2018 کو لاہور میں عمران خان کے ساتھ نکاح کر لیا۔ یہ دونوں اب اعلان کے لیے مناسب روحانی گھڑی کا انتظار کر رہے ہیں۔ خاور فرید اور پی ٹی آئی کا موقف ہے، شادی ابھی نہیں ہوئی۔ خاور فرید مانکا یہ بھی فرما رہے ہیں کہ ہماری طلاق کی وجہ ناچاکی نہیں تھی، کوئی اور روحانی ایشو تھا۔ ہم اس کا اعتراف خواب یا بشارت کی تصدیق سمجھتے ہیں۔ یہ دونوں اطلاعات کہاں تک درست ہیں یا ان میں سے کون سی ٹھیک اور کون سی غلط ہے، یہ فیصلہ وقت کرے گا۔ تاہم یہ درست ہے، عمران خان بشریٰ ریاض سے ٹھیک ٹھاک متاثر ہیں، یہ ان کے روحانی اثر میں بھی ہیں۔ عمران خان کے خاندان کے ایک فرد نے بتایا، بشریٰ بی بی نے روحانی حساب لگا کر بتایا، عمران خان کا لاہور کا آبائی گھر 2 زمان پارک ان کے لیے ٹھیک نہیں۔ زمان پارک میں عمران خان کی ہمشیرہ عظمیٰ نیازی اپنے بچوں کے ساتھ رہتی تھیں۔ عمران خان نے پیرنی کے مشورے پر اپنا آبائی گھر گرا دیا۔ ان کی ہمشیرہ اب کرائے کے مکان میں رہتی ہیں۔ یہ فیض اللہ نیازی کی بیگم ہے۔ ان دونوں کے درمیان علیحدگی ہے۔ 2 زمان پارک اب ملبے کا ڈھیر بن چکا ہے۔ یہ اطلاعات بھی ہیں۔ بشریٰ بی بی اور خاور فرید کا خیال تھا ریحام خان عمران خان کے لیے سیاسی راستے میں رکاوٹ ہیں، چنانچہ خان صاحب نے پیرنی کے اشارے پر یہ رکاوٹ ہٹا دی۔ یہ دونوں میاں بیوی عمران خان کے لیے رشتہ بھی تلاش کرتے رہے ہیں۔ یہ کوئی ایسی خاتون تلاش کرتے رہے تھے جس کی عمر 40 اور 50 سال کے درمیان ہو، جو مذہبی ہو، گھریلو ہو اور جو عمران خان کے لیے خوش نصیب ثابت ہو۔ یہ 2 سال تک رشتہ تلاش کرتے رہے لیکن رشتہ نہ مل سکا، لیکن آخر میں بشارت ہوئی، روحانی رہنما ملی اور رشتہ کرب و وجود میں ہی مل گیا۔ عمران خان بشریٰ ریاض کو رشتہ بھجوا چکے ہیں۔ اللہ کرے یہ انکار نہ کریں، ان کے بچے بھی راضی ہو جائیں اور سابقہ خاوند بھی یہ رشتہ قبول کر لیں، اور یوں دنیا کی واحد اسلامی جوہری طاقت کہ اگلے وزیر اعظم کا گھر آباد ہو جائے گا۔ کم از کم یہ باب بند ہو جائے گا۔ یہ بہت ضروری ہے کیونکہ اس کی 4 بڑی وجوہات ہیں۔ عمران خان روحانی حساسیت پسند لیڈر ہیں۔ یہ پوری زندگی اپنا روحانی مرشد تلاش کرتے رہے ہیں۔ بشریٰ بی بی سے شادی کے بعد ان کی یہ روحانی تلاش بھی ختم ہو جائے گی۔ یہ باقی زندگی روحانی اطمینان کے ساتھ گزار سکیں گے۔ نمبر 2، شادی کی خبروں نے عمران خان، بشریٰ بی بی اور خاور فرید مانکا کی زندگی ڈسٹرب کر دی ہے۔ یہ تینوں کردار بدقسمتی سے میڈیا کا موضوع بن گئے ہیں۔ اگر اتنی گرد اڑنے کے بعد یہ شادی نہیں ہوتی تو 3 خاندان باقی زندگی تلاطم میں گزاریں گے۔ یہ زیادتی ہے۔ نمبر 3، عمران خان کو واقعی ایک دیندار، وفادار اور مخلص ساتھی کی ضرورت ہے۔ یہ 40 برس سے ہیرو کی زندگی گزار رہے ہیں۔ یہ ملک کے واحد 60 سالہ سیاستدان ہیں جن کی شادی کی خبر آج بھی بریکنگ نیوز بن جاتی ہے۔
ہمارے ہیرو کو اب اپنی کشتیاں کسی ساحل پر لنگر انداز کر دینی چاہیے تاکہ یہ وزیر اعظم بننے کے بعد اطمینان سے حکومت کر سکیں۔ اور نمبر 4، مانیکا فیملی 50 سال سے سیاست اور 750 سال سے روحانیت کے شعبے میں ہے۔ عمران خان کے پیر خاور فرید مانیکا جولائی 2018 میں ریٹائر ہو جائیں گے۔ یہ ریٹائرمنٹ کے بعد روحانیت اور سیاست دونوں شعبوں میں عمران خان کی معاونت کر سکیں گے۔ یوں پاکستان کا حقیقی سنہری دور شروع ہو جائے گا۔ ملک دن دگنی اور رات چگنی ترقی کرے گا۔ چنانچہ یہ شادی ملک کی روشن مستقبل کے لیے اور آنے والی نسلوں کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ میری طرف سے تمام فریقین کو بہت مبارک ہو۔ پاکستان زندہ باد، روحانیت پائندہ باد۔ دوستو، یہ ساری انفارمیشن آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر یہ انفارمیشن آپ کو اچھی لگی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔